کروں. Now this is turn for our respected principal. He will come on the stage and say some words about science. There is a poetry for him. بازی پلٹتے ایسی قابلیت ہے ان میں, بازی پلٹتے ایسی قابلیت ہے ان میں, ہار کر بھی جیت جائے ایسی فطرت ہے ان کی. Just clap for our respected principal. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. محتبا السلام علیکم. آج کا موضوع تھا سائنس ڈے, سائنس موٹیویشنل ڈے. تو ٹیچر نے اس پہ بڑی محنت کی ہے, یہ چارٹ بنوائے ہیں, بچوں کو تیاری کروائی ہے. جو ہمیں نظر آ رہا تھا کہ بچے سائنس کے متعلق بنیادی چیزوں کی تیاری کر کے آئے ہیں. سائنس کوئی نئی یا اجنبی چیز نہیں ہے, سائنس کو اردو میں علم کہتے ہیں. اور یہ سارے علوم کے ساتھ منسلک ہے. اب یہاں قرآن کا کوٹ بچوں نے لکھا ہوا ہے. قرآن ہے سیڈ اٹ از دا ہو کریٹڈ نائٹ اینڈ ڈے, دا سن اینڈ دا مون, ایچ فلوٹنگ ان اٹس آربٹ. کہ وہ اللہ ہی ہے جس نے دن رات سورج اور چاند بنائے ہیں, جو اپنے اپنے مداروں میں گھوم رہے ہیں. اب یہ تصور مداروں والا قرآن نے دیا ہے, اس کے بعد انسانوں نے اسے اپنی آسانیوں کے لیے استعمال کیا ہے. آج سڑکوں پہ جتنی گاڑیاں بھی چل رہی ہیں, لوگ چل رہے ہیں, وہ ایک قانون کے تحت چلتے ہیں اپنی اپنی سائٹ پہ. اگر سڑکوں پہ چلنے کے لیے یہ قانون ختم کر دیا جائے تو روزانہ حادثات ہوں, کسی کو کوئی پتہ نہ ہو کہ میں نے کس سائٹ پہ چلنا ہے. سائنس کی دوسری اہم بات, سائنس ویسے سمجھ میں اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک سائنس کو قرآن سے, سنت نبوی سے اور سوسائٹی سے منسلک نہیں کیا جائے گا. آپ بچے سائنس اس وقت اچھے طریقے سے سیکھ سکتے ہیں جب آپ سائنس کو قرآن, سنت نبوی اور سوسائٹی سے منسلک کریں گے. اب دیکھیں, جب ہم وضو کرتے ہیں تو پانی کے صاف یا گندا ہونے کا ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے؟ سب سے پہلے ہم ہاتھ دھوتے ہیں, ہمیں پانی کا رنگ نظر آ جاتا ہے کہ اس کا رنگ کیسا ہے, وضو کرنے کے قابل ہے کہ نہیں ہے. اس کے بعد ہم اس پانی کو منہ میں ڈالتے ہیں تو ہماری زبان بتا دیتی ہے ذائقے سے کہ پانی صاف ہے یا گندا ہے. اس کے بعد اس پانی کو ہم ناک میں ڈالتے ہیں تو ناک سے ہمیں اس پانی کی بو بتا دیتی ہے کہ پانی گندا ہے یا صاف ہے. تو پھر ہم فرض کی طرف جاتے ہیں, وضو میں منہ دھونا فرض ہے, پھر اس سے منہ دھویا جاتا ہے. اب دیکھیں سنت کی کیسی ترتیب ہے کہ اگر پانی گندا ہوگا تو ہمارے ہاتھ, ہماری زبان اور ہماری سونگھنے کی جو حس ہے وہ ہمیں بتا دے گی کہ پانی گندا ہے, یہ منہ پہ ڈالنے کے قابل نہیں ہے. یہ سائنس اور سنت. قرآن کی ساری چیزیں جو قرآن نے بیان کی ہیں انہی پہ سائنسدانوں نے تحقیق کر کے
ہماری سہولیات کے لیے، ہماری روزمرہ کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ایجادات کی ہیں۔ اور آج سائنس کی بدولت جتنی چیزیں آپ کے گھروں میں ہیں، پنکھا ہے، فریج ہے، استری ہے، دوسری چیزیں ہیں، یہ ہم ساؤنڈ سسٹم استعمال کر رہے ہیں، آواز کو دور تک پہنچانے کا یہ ذریعہ، یہ سارا سائنس کا مرہون منت ہے۔ تو اس لیے اساتذہ اکرام کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ سائنس کو سوسائٹی کے ساتھ منسلک کریں۔ بچے اس وقت تک سائنس کو نہیں سمجھ سکیں گے جب تک وہ سائنس کو سوسائٹی، قرآن اور سنت سے منسلک نہیں کریں گے۔ تو میں اسی کے ساتھ آپ بچوں سے اور خاصہ سے اجازت چاہوں گا، وما علینا الا البلاغ المبین۔